बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 5 नवंबर है। इस वीडियो में हम इसराइल और गजा की ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान के जो JUIF के सरबराह हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब, वो कतर के लिए रवाना हो चुके हैं और वहाँ से शायद वो फ़लस्तीन का भी दौरा करेंगे, लेकिन लगता नहीं है कैसा होगा। लेकिन वो कतर पहुँच चुके हैं और वहाँ वो इस्माइल हानिया जो कि हमास के सरबराह हैं उनसे मुलाकात करेंगे। अच्छा, इस्माइल हानिया ने रूस का भी विज़िट किया है और इसके साथ साथ उन्होंने तुर्की का भी विज़िट किया है। इसकी वजह से ख़ास तौर पर यूरोप और अमेरिका और बरतानिया को बहुत आग लगी हुई है। उन्होंने खुली हमायत का ऐलान किया है इसराइल की। बाकी अगर आप हिसाब लगाएं कि पाकिस्तान और मुस्लिम उम्मा के ममालिक जो हैं वो क्या कर रहे हैं, तो वो कानों में तेल डाल के सो रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि जी हम इसराइल से ताल्लुकात अभी भी मामूल के ऊपर लाना चाहते हैं। बेशक इसराइल जितनी मर्जी तबाही मचा रहा है, जितना मर्जी जुल्म कर रहा है, जिस तरह की मर्जी नस्ल कशी जो है वो फ़लस्तीनियों की मासूम बच्चों को जिस तरह मर्जी रौंद रहा है अपने पाँव के नीचे, कोई मसला नहीं है। लेकिन हम अभी भी इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल के ऊपर लाना चाहते हैं। तो अब आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुस्लिम उम्मा की आवाज़ यूनाइटेड नेशन और बाकी ये जो बाहर की दुनिया है, मगरबी दुनिया, ये कितनी की सुनेगी और हमारी असल में औकात क्या है इन लोगों के सामने, क्योंकि हम लोग तो आपस में ही हमारा इत्तेफाक नहीं है। पाकिस्तान की सूरत हाल इतनी ख़राब है और सऊदी अरब, जिसको हम अपना बड़ा करीबी दोस्त कहते हैं, वो कहता है कि जी मैं 30 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट करने जा रहा हूँ इंडियन प्रीमियर लीग में। और ये इंडिया वही है जिसने इसराइल की खुल्लम खुल्ला हमायत का ऐलान किया और वो कह रहा है कि आप जितनी मर्जी नस्ल कशी फ़लस्तीनी को करना चाहते हैं करें, हम आपके साथ हैं। और अरब क्या कह रहा है कि जी हम आपके मुल्क में 30 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। तो मुस्लिम उम्माओं के ममालिक के लिए सिर्फ पैसा ही सब कुछ है। बाकी यहूद नसारा, अपने मुसलमान भाई बच्चे मासूम, इनकी नज़र में इसकी कोई अहमियत नहीं है। तो हमारी आवाज़, और अगर फ़लस्तीनी हमसे ये उम्मीद लगा रहे हैं कि जी मुस्लिम उम्मा के ममालिक जो हैं वो हमारे लिए कुछ करेंगे, तो उनकी उम्मीद जो है वो फ़ुज़ूल है। और ये वो बात बहुत अच्छे से जानते हैं कि हमें ये जो मुस्लिम उम्मा के सरबराह हैं, जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं, इनके सरबराहों से कोई उम्मीद नहीं है। हाँ, जितनी आवाम है, ख़ास तौर पर पाकिस्तानी अवाम या जितने भी मुस्लिम ममालिक की अवाम है, वो हमारे साथ खड़ी है और वो हमारे लिए आवाज़ उठा रही है। अब इसराइल ने ताज़ा जी नोटम जारी किया है फ़लस्तीनियों के लिए। उन्होंने कहा कि जी शुमाली गजा से इनकलाब के लिए जो है बहुत कम वक्त है, आप लोगों के लिए अहकामात जारी कर दिए हैं और इसके बाद जो है हम शुमाली गजा के ऊपर भी बमबारी करेंगे। इसके साथ साथ इसराइल जो है जितने भी उनके कैंप्स हैं जिनमें वो अपने बच्चों को लेके जा रहे हैं गजा के लोग कि शायद हम यहाँ महफूज हों, तो वहाँ भी इसराइल जो है बमबारी कर रहा है। एम्बुलेंस, उनके जो काफिले हैं उन तक के ऊपर जो है इसराइली टैंक्स और इसराइली फौजी जो हैं वो गन्स के साथ फायर कर रहे हैं, उनको ब्लास्ट कर रहे हैं। और वो वीडियोज़ ऐसी हैं, एक तो मैं यहाँ चला भी नहीं सकता और वो देखने के काबिल भी नहीं है। इंसान का दिल जो है वो फटता है उन वीडियोज़ को देखकर। तो ये सूरत हाल है, जितना कहें उतना ही कम है। लेकिन इंतहा हो चुकी है जुल्म की और मुस्लिम उम्मा के ममालिक जो हैं वो कुछ भी नहीं कर रहे हैं। हाँ, मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं अब बड़ी हिम्मत की है उन्होंने और वो कतर का दौरा कर रहे हैं और वो फ़लस्तीनियों के साथ हमदर्दी के लिए पहुँच गए हैं। गजा मुहाजिरीन कैंप पर भी इसराइली बमबारी हुई है जी। ख़वातीन और बच्चों समेत 51 जो लोग हैं वो शहीद हो चुके हैं। ये ताज़ा आज की खबर है। कल रात जो है वहाँ बमबारी की गई है और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का ज़बरदस्त उन्होंने जो है इसके ऊपर मौक़िफ़ लिया है। और बड़ी शर्म की बात है, हमारे मुस्लिम उम्मा के ममालिक किसी एक ने भी ऐसा बयान नहीं दिया जो रूसी सदर ने दिया। वो कहते हैं जी गजा में खून आलूद बच्चों की तस्वीर देखकर आंसू आ जाते हैं। सदर पुतिन का कहना था कि फ़लस्तीन में जारी बमबारी फौरी तौर पर ना रुकी तो इश्तिआल अंगेज़ी में इजाफा हो सकता है। जो कुछ गजा में हो रहा है इस पर चिंगारी लगाना बहुत आसान है। अगर किसी को गजा के वाक़यात का एहसास नहीं होता तो इसके सीने में दिल नहीं पत्थर है। इस बात को समझना ज़रूरी है कि बुराई की जड़ कहाँ है और इस बुराई ने कैसे जन्म लिया है। तो ये जी व्लादिमीर पुतिन कह रहे हैं। और तुर्की के सदर तैयब उर्दगान ने अपने जो सफ़ीर थे वो तेल अवीव से वापस बुला लिए और उन्होंने ये भी कहा कि जी हम इसराइल से ताल्लुकात ख़त्म नहीं कर रहे हैं, लेकिन एहतजाजन जो है अपने सफ़ीरों को वापस बुला लिया है। इस टाइम तक जी 7 अक्टूबर को जो है ये बमबारी शुरू की गई थी इसराइल की तरफ से और हमला हुआ था हमास की तरफ से। तो अभी तक 9 से 10 हज़ार बच्चे, माएँ, बहनें, बूढ़े जो हैं शहीद हो चुके हैं इस जंग में और 30 से 35 हज़ार लोग जो हैं वो ज़ख्मी हैं, बेघर हो गए हैं लाखों की तादाद में। और इसराइल कह रहा है कि जी हमास के खात्मे तक ये जंग जारी रहेगी। अब थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड आपके सामने रखते हैं। हामिद मीर साहब ने बड़ा ज़बरदस्त कॉलम लिखा है इसके ऊपर टिश्यू पेपर के नाम से, और वो बता रहे हैं कि जी पाकिस्तान कब से जो है इसराइल को तस्लीम करना चाहता है और कब से ये कोशिशें कर रहा है और इन कोशिशों के पीछे कौन से लोग हैं और वो क्या करना चाहते थे और अब आगे क्या करना चाहते हैं।
ایک صحافی دوست بہت دنوں کے بعد ملاقات کے لیے آئے، کافی دیر تک ملکی سیاست پر گفتگو کے بعد اٹھتے اٹھتے بیٹھ گئے اور یاد دلایا کہ آپ کو 4 سال پہلے وزیراعظم ہاؤس میں عمران خان کے ساتھ ہونے والی ملاقات یاد ہے جس میں آپ کے ایک جملے نے سارا ماحول بدل دیا تھا۔ میں نے پوچھا کون سی ملاقات؟ دوست نے کہا کہ وہی ملاقات جس میں ہمارے کچھ ساتھی ٹی وی اینکرز اور کالم نگار عمران خان کو اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے کے مشورے دے رہے تھے۔ خان صاحب خاموشی سے یہ مشورے سنتے رہے، بار بار آپ کی طرف دیکھتے رہے، لیکن اس دن آپ بھی خاموش تھے۔ پھر خان صاحب نے آپ کی طرف دیکھ کر کہا، جی ہمیں آپ کیا کہیں گے؟ آپ نے خان صاحب کے سر کے اوپر لٹکی ہوئی ایک تصویر کی طرف اشارہ کر کے پوچھا کہ مسٹر پرائم منسٹر، یہ تصویر آپ کے اوپر لٹکی ہوئی ہے، یہ بڑا لیڈر ہے یا آپ بڑے لیڈر ہیں؟ خان صاحب نے سر گھما کر اوپر دیکھا اور کہا، قائد اعظم محمد علی جناح ہم سب کے لیڈر ہیں۔ جس کے بعد آپ نے کہا کہ قائد اعظم کے پاکستان میں صرف قائد اعظم کی پالیسی چلے گی، آپ کی یا میری پالیسی نہیں چلے گی۔ پھر خان صاحب نے یہ کہہ کر ساری بحث ہی ختم کر دی کہ اسرائیل پر میرا بھی موقف وہی ہے جو قائد اعظم کا موقف تھا، میرا دل اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے نہیں مانتا۔ دوست نے خان صاحب کے ساتھ ہونے والی گفتگو یاد دلا کر پوچھا، اگر عمران خان اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کر لیتے تو کیا ان کی حکومت ختم ہوتی؟ وہ حالات یاد کریں جن کے تناظر میں عمران خان کے ساتھ اس ملاقات کا اہتمام کیا گیا تھا۔ یہ ملاقات مارچ 2019 میں ہوئی تھی اور 26 فروری 2019 کو بھارتی ایئر فورس نے پاکستان کے علاقے بالاکوٹ پر بمباری کی تھی۔ اس دوران یہ اطلاعات آئی تھی کہ اسرائیلی طیاروں نے راجستھان کے راستے پاکستان کی ایٹمی تنصیبات پر حملہ کا منصوبہ بنایا تھا، لیکن پاکستان ایئر فورس کے جاں بازوں نے بھارتی ایئر فورس کا جو حشر کیا، اس کے بعد اسرائیل کو حملے کی جرات نہیں ہوئی۔ اسی دوران جنرل قمر جاوید باجوہ نے میرے سمیت کچھ دیگر صحافیوں کے ساتھ یہ گفتگو شروع کی کہ ہمیں اسرائیل اور بھارت کے اتحاد کو توڑنے کے لیے اسرائیل سے بات چیت شروع کرنی چاہیے۔ باجوہ صاحب چاہتے تھے کہ میڈیا اس پر بحث کا آغاز کرے، لیکن میرا موقف تھا کہ یہ بحث پارلیمنٹ میں ہونی چاہیے۔ بہرحال انہوں نے ہی عمران خان کے ساتھ میڈیا پرسنز کی ملاقات کا اہتمام کروایا۔ اس ملاقات میں عمران خان نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ ملاقات ختم ہونے کے بعد مجھے ایک اہم ادارے کے ترجمان کا فون آیا اور انہوں نے کہا کہ وزیراعظم کے ساتھ ہونے والی گفتگو آف دی ریکارڈ تھی اور آپ وزیراعظم کا کوئی جملہ رپورٹ نہیں کریں گے۔ عمران خان سے قبل نواز شریف اور محترم بینظیر بھٹو کو بھی ایسے مشورے دیے گئے، لیکن انہوں نے بھی ان مشوروں کو نظر انداز کیا اور ملک دشمن کہلائے۔ جنرل پرویز مشرف وہ واحد پاکستانی حکمران تھے جو کھلم کھلا اسرائیلی قیادت سے رابطے میں رہے۔ میں نے اپنے دوست کو صاف صاف کہا کہ اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے سے انکار کے بعد سال تک عمران خان کی حکومت قائم رہی۔ خان صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد مارچ 2021 میں آئی اور اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے فوج کے اندرونی معاملات میں مداخلت شروع کر دی تھی۔ میرا صحافی دوست آج بھی عمران خان کی محبت میں گرفتار ہے، لیکن آج کل اس سے محبت کے اظہار میں بڑا محتاط ہو چکا ہے۔ میں نے اسے کہا کہ اگر 2019 میں ہم باجوہ صاحب کی باتوں میں آ کر اسرائیل کے ساتھ دوستی کے گیت گانے لگتے تو سوچو آج ہمارا ضمیر ہمیں کتنی ملامت کرتا۔ مارچ 2019 میں عمران خان کو اسرائیل کے ساتھ دوستی کے مشورے دینے والوں میں ہمارے ایک ساتھی کافی آگے نکل گئے تھے۔ یہ جس ساتھی کا ذکر کر رہے ہیں وہ اس ٹائم امریکہ میں بیٹھے ہیں اور یہ خود بھی بتائیں گے۔ 7 مارچ 2019 کو میں نے عمران خان کے ساتھ ہونے والی ملاقات کی کچھ تفصیل روزنامہ جنگ کے کالم میں لکھی تو یہ ساتھی بہت ناراض ہوئے۔ میں نے ان سے عرض کیا کہ آپ میرے اختلاف رائے کو برداشت کریں اور اپنا موقف زبردستی مجھ پر مسلط نہ کریں۔ میں نے انہیں خبردار کیا کہ جن لوگوں کے کہنے کے اوپر آپ عمران خان کو اسرائیل کے ساتھ دوستی کی طرف دھکیل رہے ہیں وہ خود کبھی اس پالیسی کے حق میں عوام کے سامنے نہیں ہوں گے اور آپ کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے ڈسٹ بن میں پھینک دیں گے۔ ہمارے یہ ساتھی اینکر پچھلے سال عمران خان کی حکومت ختم ہونے کے بعد پاکستان چھوڑ کر امریکہ چلے گئے ہیں۔ آج کل وہ وہاں امریکہ میں بیٹھ کر پاکستان میں آئین قانون کی بالادستی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ یہ بات کر رہے ہیں بیسیکلی معید پیرزادہ صاحب کی۔ عمران خان نے ان کی بات مان لی ہوتی تو مولانا فضل الرحمان اکتوبر 2019 میں اسلام آباد سے واپس نہ جاتے بلکہ اپنے ہزاروں ساتھیوں سمیت وزیراعظم ہاؤس کے اندر داخل ہو کر دم لیتے۔ مولانا فضل الرحمان کو واپس بھجوانے میں جنرل باجوہ اور جنرل فیض نے اہم کردار ادا کیا تھا، جس کا مطلب یہ ہے کہ مارچ 2019 میں اسرائیل کے معاملے پر عمران خان کے انکار کے 7 ماہ بعد بھی جنرل باجوہ اور فیض تحریک انصاف کی حکومت کا تحفظ کر رہے تھے۔ آج عمران خان اڈیالہ جیل پہنچ چکے ہیں تو مولانا فضل الرحمان فرماتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں انتخابی میدان میں میرے مخالف کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے نہ ہوں۔ تب عمران خان کی حکومت کا ساتھ باجوہ صاحب کیوں دے رہے تھے؟ کیونکہ انہوں نے عمران خان صاحب سے ایکسٹینشن لینی تھی اور اس بات کا عمران خان صاحب نے بھی ذکر کیا کہ ایکسٹینشن لینے سے پہلے باجوہ صاحب اور تھے اور جب ایکسٹینشن مل گئی تب باجوہ صاحب کا موڈ جو ہے وہ 180 ڈگری چینج ہو گیا۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ جی میرے مخالف کے بھی ہاتھ پاؤں کھلے ہوں تاکہ ہم مقابلہ کر سکیں۔ شاید مولانا صاحب کے اس بیان کی وجہ سے تحریک انصاف کا ایک وقت ان سے ملاقات کرنے کی اور ان کی خوش دامنی کے انتقال پر فاتحہ خوانی کی۔ اس ملاقات کے بعد بھی عمران خان اور مولانا فضل الرحمان کا سیاسی اختلاف برقرار ہے۔ تاہم اچھی بات ہے کہ سیاسی اختلاف جو ہے وہ رہنا چاہیے، ذاتی دشمنی میں تبدیل نہیں ہونا چاہیے۔ کسی کو اچھا لگے یا برا، اصل حقیقت یہ ہے کہ جو سیاستدان، صحافی یا وکیل کسی جنرل باجوہ کے ہاتھوں
کا ٹیشو پیپر بن جاتے ہیں۔ ان کا آخری قیام تاریخ کے اس ڈسٹ بن میں ہوتا ہے جو اردو میں کوڑا دان کہلاتا ہے۔ اپنے ارد گرد نظر دوڑائیے، آپ کو ایسے کئی سیاستدان، صحافی اور وکیل نظر آئیں گے جو آج چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ قرار دے رہے ہیں، آئین کی کھلم کھلا خلاف ورزی کو ملکی مفادات کا اہم تقاضا قرار دے رہے ہیں۔ یہ سب اس دور کے نئے ٹیشو پیپر ہیں، استعمال کے بعد انہیں بھی کہیں پھینک دیا جائے گا۔ میری بات انہیں اس وقت یاد آئے گی جب ان سب کا استعمال ختم ہو جائے گا۔ تو یہ جی حامد میر صاحب کا کالم ہے، آپ اس کو خود بھی سرچ کر کے پڑھ سکتے ہیں، ٹیشو پیپر کے نام سے یہ کالم۔ اور اب آپ کے سامنے ہے کہ ہم فلسطین کی کھلم کھلا جو ہے کیوں حمایت نہیں کر رہے، ہم اسرائیل کے ساتھ تعلقات کب سے چاہ رہے ہیں، اور جنرل مشرف بھی جو تھے وہ اسرائیل کے ساتھ کھلم کھلا تعلقات چاہتے تھے، اور کون سے لوگ تعلقات چاہتے ہیں اور کون سے حلقے جو ہیں وہ تعلقات نہیں چاہتے تھے۔ اب یہ ساری تفصیل آپ سب لوگوں کے سامنے ہیں۔ ابھی تک کے لیے اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔